الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر ثم أقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. وفي موضع آخر: في بيوت رضي الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالقدوم والأعصار. عن أنس رضي الله تعالى قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحب الله فليحبني ومن أحبني فليحب أصحابي ومن أحب أصحابي فليحب القرآن ومن أحب القرآن فليحب المساجد فإنها أفنية الله أذن الله في نفعها وبارك فيها. ميمونة وميمون أهلها محفوظة ومحفوظ أهلها هم على صلاتهم والله عز وجل في حوائجهم هم في المساجد والله بورائهم. وفي رواية آخر عن أبي هريرة رضي الله تعالى قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب البلاد إلى الله مساجدها وأبغض البلاد إلى الله أسواقها. رواه مسلم. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے محترم بزرگوں اور دوستوں، گرامی قدر حاضرین مجلس، معزز علماء کرام اور دور و نزدیک سے سننے والے میری ماں بہن، اللہ جل جلالہ کا بے پناہ احسان ہے کہ جس ذات اقدس نے سب سے اشرف المخلوقات یعنی انسانوں میں پیدا فرمایا اور ان اشرف المخلوقات میں سب سے افضل امت یعنی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا. اللہ جل جلالہ عالمی ارواح میں تمام انسانوں سے ایک عہد پیمان لیا تھا. اللہ جل جلالہ نے عالمی ارواح میں تمام انسانوں سے ایک عہد پیمان لیا تھا. وہ عہد پیمان یہ تھا کہ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ چنانچہ اللہ جل جلالہ ارشاد فرماتے ہیں: اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وإذا أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا. اس آیت مبارکہ میں اللہ جل جلالہ تمام لوگوں کو خود اس شخص کو گواہ بنا کر کے جو ہے اللہ تبارک و تعالی شان تمام انسانوں سے جو ہے مخاطب ہوتے ہیں اور فرماتے ہیں: ارسطو ربکم،
کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ اس وقت تمام انسان بے زبانی کہتا ہے، یہ جواب دیتا ہے قالوا بلا، جی ہاں آپ ہمارے رب ہیں۔ عالم ارواح میں اللہ جل جلالہ قیامت تک ہونے والے تمام انسانوں کو پیدا کیا، اس وقت بھی چھوٹی کی شکل میں تمام انسانوں کو پیدا کیا، اور ہر چیز کو سوچنے اور سمجھنے کی صلاحیت اس وقت میں اللہ نے عطا کر دی۔ اس کی بات تمام انسانوں سے جو ہے اللہ نے اس بات کا عہد پیمان لیا، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ اللہ جل جلالہ نے جب یہ عہد پیمان لے لیا اور انسان نے اس بات کا معاہدہ کر لیا کہ آپ ہی ہمارے رب ہیں اور کوئی آپ کے علاوہ رب نہیں ہے، کوئی آپ کے علاوہ پروردگار نہیں ہے، جب انسانوں نے اس بات کا عہد و پیمان کر لیا، اس کے بعد اللہ جل جلالہ جب اس روئے زمین کے اوپر انسانیت کو پھیلانا شروع کیا، اور سب سے پہلا انسان سیدنا حضرت آدم علیہ نبینا علیہ السلام اس دنیا میں تشریف لائے، اس کے بعد اسی وقت سے اللہ جل جلالہ انسانوں کی روشن ہدایت کے لیے اور اسی بات کی یاد دہانی کے لیے جس کا انسان عالم ارواح میں اقرار کیا تھا کہ آپ ہی ہمارے رب ہیں، اسی کی یاد دہانی کے لیے اللہ جل جلالہ نے حضرت آدم علیہ نبینا علیہ السلام سے لے کر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک حضرات انبیاء کرام علیہ السلام کا ایک سلسلہ جاری فرمایا، اور جتنے بھی پیغمبر آئے سبھی نے اس بات کی دعوت دی کہ لا الہ الا اللہ، اللہ تعالی کے سوا کوئی معبود نہیں، وہی معبود پرحق ہے، وہی عبادت کیے جانے کے لائق ہے، وہی پرستش کیے جانے کے لائق ہے، وہی پوجا کیے جانے کے لائق ہے، اس کے علاوہ اور کوئی بھی عبادت کیے جانے کے لائق نہیں۔ چنانچہ جتنے بھی پیغمبر آئے ان تمام پیغمبروں کے کلمہ میں یہ پہلا جس ضرور رہا ہے لا الہ الا اللہ۔ اس کے بعد کسی پیغمبر کے زمانے میں آدم صفی اللہ آیا، تو کنہی کے زمانے میں موسیٰ کریم اللہ الہ الا اللہ، موسیٰ کریم اللہ رہا، تو کنہی کے زمانے میں لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ رہا، لیکن جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب نبوت سے سرفراز کیے گئے تو ان کی امت کو جو کلمہ ملا، کلمہ ملا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ ملا۔ دوسری طرف یہ ہے کہ جہاں پر انسانوں کی رشد و ہدایت کے لیے اللہ نے اپنے پیغمبروں کو مبعوث فرمایا، وہیں پر انسانیت کی رشد و ہدایت کے لیے اللہ نے اپنی کتابیں بھی نازل کی، تقریباً 100 صحیفے اور 4 کتابیں نازل فرمائے ہیں۔ چھوٹی چھوٹی کتابوں کو صحیفہ کہا جاتا ہے اور بڑی کتاب کو کتاب کہا جاتا ہے۔ اللہ جل جلالہ انسانوں کی رشد و ہدایت کے لیے جو ہے یہ دونوں سلسلے جو جاری فرمائے ہیں وہ انتہائی اہم رہا۔ ایک طرف اللہ کی کتاب رہی تو دوسری طرف اس کے معلم، اس کے معلم یعنی حضرات انبیاء کرام علیہ السلام رکھے۔ اللہ کی کتاب کو سمجھنا اتنا آسان نہیں ہے جتنا لوگوں نے سمجھ لیا۔ یہی وجہ ہے کہ جب بھی اللہ نے کسی کتاب کو نازل فرمایا ہے تو اس کے ساتھ کوئی نہ کوئی پیغمبر بھیجا ہے جو اس کو سمجھانے والا ہوتا ہے، اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو قرآن کریم کو سمجھانے میں اس کا پورا حق ہی ادا کر دیا۔ کوئی رخ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی چیز کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوڑا نہیں، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی
بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو پوری زندگی ہے وہ تفسیر قرآن ہے. آپ کی زندگی کا کوئی عمل ایسا نہیں ہے جو قرآن سے مطابقت نہ رکھتا ہو. کبھی ایسا ہوا ہی نہیں کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے کسی حکم کی خلاف ورزی کی ہو. سروے کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت میں اس دنیا میں مبعوث فرمائے گئے اس وقت میں دنیا کی جو حالت تھی وہ بدترین تھی. جس وقت میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں مبعوث فرمائے گئے تھے اس وقت میں دنیا کی حالت بدترین تھی اور بدترین کی انتہا کو پہنچی ہوئی تھی. کوئی ایسی چیز نہیں تھی جو اس وقت میں, کوئی ایسی نافرمانی نہیں تھی جو اس وقت میں نہ ہو. اللہ تبارک و تعالی شانوں کو انسانیت پر رحم آیا اور اللہ نے اپنے آخری پیغمبر امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا. میرے بھائی بطور خاص اس وقت میں نوجوانوں سے مخاطب ہوں, بطور خاص میں اس وقت میں نوجوانوں سے مخاطب ہوں. اللہ تبارک و تعالی شان ہوں ہم تمام ہدایت رحمت فرمائے اور ہدایت کے نور سے مالا مال فرمائے. اس وقت میں تقریباً 5-6 دن کا سفر ہمارا بہار کا رہا اور اس سفر میں مجھے کئی چیزوں کا سبق حاصل ہوا. جو میرے سامنے جو باتیں آئیں جس نے میرے دل کو دہلا دیا. بطور خاص آج صرف پرسوں 2 دن پہلے فجر کی نماز کے بعد اپنے والدین کی قبر کی زیارت کے لیے نکلا, قبرستان میں پہنچا. زیارت کے بعد اپنے گھر کی طرف واپس ہوا تھا. میرے چچا جان میرے ساتھ تھے, ان کے ذریعے بلکہ ان سے پہلے بھی ہے دوسرے ذرائع سے ہمیں یہ خبر پہنچی کہ ہمارے گاؤں میں چھوٹی برادری کے کئی لوگوں نے عیسائی مذہب کو اختیار کر لیا ہے. قبر سے واپسی کے بعد میں ڈائریکٹ اس کا گھر گیا اور دکان پر بیٹھا ہوا تھا. اس کا مدی خانہ ہے, وہ مدی خانہ کے اوپر جو بیٹھا ہوا تھا اس کے ہاتھ میں اس وقت ایک کتاب تھی جس میں بائبل کہا جاتا ہے. میں جیسے ہی پہنچا تو اس نے جو ہے میرا ادب احترام کیا اور بائبل جو پڑھ رہا تھا اس کو بند کر کے بائبل کو اس نے جو ہے میرے حوالے کیا, بائبل جو ہے مجھے دیا. ہندی میں وہ بائبل جو ہے لکھا ہوا تھا, اس کے چند اوراق کو جو ہے میں بھی پڑھا. اس کے بعد پڑھنے کے بعد جو ہے میں نے بائبل جو ہے اس کے حوالے کر دیا اور اس شخص سے پوچھا کہ آپ یہاں پر عیسائی قبول کر چکے ہیں, یہاں پر آپ کتنے لوگوں نے عیسائی قبول کیا ہے؟ اس نے جو ہے چند تقریباً 14-15 لوگوں کا اور بھی ذکر کیا.
कि 14 फनाटों वाले और भी हैं ईसाई को उद्धार किया। असल में यहां पर कहने के लिए था कि एक दिन पहले बल्कि जुड़े रात ही को हमें यह खबर पहुंची कि इस इलाके में बतौर खास जो हमारे बिरादरान वतन की छोटी बिरादरियां हैं वह हजरात बुद्धिज्म की तरफ और ईसाइयत की तरफ बड़ी तेजी से मारे जा रहा है, या तो बोझ मजहब को इख्तियार कर रहा है या ईसाइयत को इख्तियार कर रहा है। और उस शख्स के हाथ में जब मैंने बाइबल को देखा तो देखने के बाद अपने ऊपर मुझे बहुत अफसोस हो कि मैं इस गांव के रहने वाला हूं, मैं इस गांव की गली कूचों में खेला हूं, इससे हमारे मरासिम और ताल्लुकात रहे, गैरों ने इतनी मेहनत की, गैरों ने इतनी मेहनत की कि उसने बाइबल को इनके घरों तक पहुंचा दिया और तुमने अपने औकात को इतना जाहिर किया कि तुमने कुरान को इनके घरों तक नहीं पहुंचाया। अगर तुम इस्लाम के पैगाम को इनके घरों तक पहुंचा देते तो बाइबल के बजाय उसके हाथों में अल्लाह का कलम होता। मैं शर्म के मारे पानी पानी हो गया। हाँ अफसोस कि अल्लाह के इन बंदों तक हमारे अल्लाह के पैगाम को पहुंचाया नहीं, जिसका नतीजा आज हमारे